उसमें आपने हैंड रेस किया था। चलिए मैं आगे बढ़ती हूँ, इन केस आपका कोई सवाल हुआ तो आप प्लीज बता दीजिएगा, उसमें चैट बॉक्स में दे दीजिएगा। अच्छा जी, मैं अब आ रही हूँ स्लाइड्स पे वापस। ये तारुफ वाली डिस्कशन हमने कुछ कर ली है। ऑपरेशंस मैनेजमेंट, ऑपरेशंस मैनेजमेंट वो सब्जेक्ट है जो मैं पढ़ाती हूँ। आज आज की नशिस्त में, अभी की नशिस्त में मैं कतई ऑपरेशंस मैनेजमेंट नहीं पढ़ा रही हूँ। जिक्र मैं ये करना चाह रही थी कि होता कुछ यूं है, 2 महीने पहले ही मैं एक क्लास में थी जिसमें तकरीबन 80 प्लस तलबा मौजूद थे, मास्टर्स लेवल के ऑपरेशंस मैनेजमेंट जो पढ़ रहे थे। और हुआ कुछ यूं कि बड़ा हॉल था जिसमें बड़ी स्क्रीन लगी हुई थी, और जो लैपटॉप मैं इस्तेमाल करती हूँ जिसपे मेरा टीचिंग का मवाद था, स्लाइड्स थी, वो मुझे कनेक्ट करना था उससे। अब मैं कोई बहुत माहिर नहीं हूँ, मैं वहां पे फंस गई। वो मेरी स्लाइड्स जो हैं वो स्क्रीन पे आ नहीं रही थी, वो कनेक्ट नहीं हो रहा था उससे। तो वहां पे तकरीबन 5-7 मिनट का वक्त जो है वो मुझे उस इंतजार में, उसको खोज में कि कैसे इसको स्क्रीन पे दिखाया जाए, करना पड़ा। और बिलाखिर मुझे जो आईटी के माहिर हैं उनसे राब्ता करना पड़ा कि आके वो मेरी मदद करें। जो मेरा मौजू था उस दिन का, वो मौजू यही था कि हम प्रोसेस इम्प्रूवमेंट, जो भी काम है कर रहे हम, उसमें बेहतरी कैसे लाएं। मैंने उसी तजुर्बे को, उसी लम्हे, स्टूडेंट्स का वक्त बचाने के लिए उन्हीं के सामने रख दिया कि हम ये तो बात कर रहे हैं कि हम बिजनेसेस में बेहतरी कैसे लाएं, बिजनेस जो हम करते हैं, जिस प्रोसेस के थ्रू करते हैं, हम उसको बेहतर कैसे करेंगे। तो मैंने यही सवाल रख दिया तलबा के सामने कि ये क्लास भी तो एक बिजनेस है जो यूनिवर्सिटी कर रही है, और अब ये इसमें एक मसला आया है कि जिससे हमारा वक्त जाया हो रहा है, और हम इसको कैसे बेहतर कर सकते हैं। जो मेरे सामने तलबा मौजूद थे, कई रंगों के, कई मजहबों के, आ, आ, कई उम्रों के थे। उनमें से एक नौजवान, जो मैच्योर भी था, बड़ी उम्र, बड़ी उम्र तो खैर नहीं कह सकते, मगर फिजिकली भी देखने में मेरे से बड़ा था, नाइजेरियन बैकग्राउंड से, काला, ऊंचा, लंबा। वो कहने लगा कि टीचर को बदल देना चाहिए क्योंकि टीचर को नहीं आता। मैंने एक लम्हे को सोचा, मुस्कुराई भी, और मुझे ये बात माननी पड़ी कि वाकई ये सही है। जब मुझे नहीं आता तो मुझे बदल देना चाहिए। और प्रोसेस इंप्रूवमेंट के और भी हल हो सकते थे, मगर ये हल भी बिल्कुल ठीक था। अब अपना ये किस्सा ही यहाँ पे रखने का मकसद मेरा ये था जहन में कि हम में से कितने अफराद हैं जो इस दिक्कत में होते हैं कि उनको आईटी से या इस तरह की चीजों से अ, उतनी सहूलत नहीं होती। वो एक दुश्वारी में रहते हैं करने के लिए। वो अपने से किसी नौजवान बच्चे बच्ची पे, किसी आईटी वाले पे इन्हिसार कर रहे होते हैं कि वो उनकी मदद करेगा तो वो करेंगे। हम लोग खुद ही नई चीज सीखने की तरफ तवज्जो नहीं देते। जब माशरा बदल रहा है, जब अंदाज बदल रहे हैं, जब तरक्की हो रही है, तो सबसे पहले तो काम यही है कि हम खुद को
नई इजादात, नए टूल्स, जो नए जरिए तालीम हैं, उनसे हम वाकफियत पैदा करें, हम वो सीखें। आजकल के जो बच्चे हैं, जो आजकल के तलबा हैं, वो मोबाइल नेशन है, वो गूगल वाली पौध हैं, वो हर तरह की एप्स चलाते हैं, कंप्यूटर, लैपटॉप, सॉफ्टवेयर्स, ये एप्स चलाना उनके लिए मामूली बात है। और जिस वक्त हमारी इब्तिदा ही यहाँ से होती है, ओह जी, टीचर को तो ये चलाना ही नहीं आता, तो वहां से ही जो उनका एतमाद है ना, वो डगमगा जाता है कि जब इसको ये आता ही नहीं है तो ये हमें बाकी क्या बताएगा। जो हमारा बाकी का इल्म होता है ना, वहां पे वो डिस्टर्ब हो जाता है। सो ये एक छोटा सा नुक्ता था जिसको मैं चाहती थी कि आप सब जो है उस पे सोचिए कि हमारे लिए पहला काम ये है कि हम नई चीजों को सीखें। हम सोचें कि जो आजकल के दौर की जरूरियात हैं, हम उन पे कितनी ग्रिप रखते हैं। अब बढ़ते हैं आज के असल सवाल की तरफ। तो मैं चाहूंगी जरा एक लम्हा दीजिए आप सारे और सोचिए कि हम किस तरह सिखाते हैं, हमारी क्लासरूम किस तरह से होती है, हम बच्चों को किस तरह पढ़ाते हैं। मैं अपने तजुर्बे पे ही करती हूँ रिफ्लेक्ट। अक्सर होता यह है कि मैं जल्दी में होती हूँ, मुझे फिक्र होती है कि मुझे अगली जगह भी पहुंचना है, मैं इस सोच में होती हूँ ये काम खत्म करो, मैं जल्दी में होती हूँ क्यों, मेरे पास वक्त कम है, मुझे अगली क्लास की तैयारी भी करनी है। ये जो जल्दी जल्दी है ना, जल्दबाजी का काम शैतान का, हम ये भूल चुके हैं। दूसरा हम क्या करते हैं, हमें तो आता है, ये सब्जेक्ट तो मैं अरसे से पढ़ा रही हूँ, ये तो कायदा ही है छोटी सी क्लास का, तो हम कर लेंगे ना, मुझे पता है कि क्या है, उसी लम्हे में खोलूंगा सफा और मुझे पता होगा कि हमें क्या करना है। इस तरह के ख्यालात जो है ना, वो हमें तैयारी करने से छुड़वा देते हैं, वो हमें तैयारी करने ही नहीं देते। हम सोचते ही नहीं हैं कि हमें तैयारी भी करनी है, या फिर हम कहते हैं हमारे पास वक्त नहीं है, या फिर हम कहते हैं हो जाएगा, या फिर हम ये कहते हैं कि नौकरी के लिए ही तो कर रहे हैं, काम पूरा कर लेंगे काफी है। हम तैयारी उस अंदाज में नहीं करते जिस तरह से उसके करने का हक होता है। हम इस तरह से तैयारी नहीं करते कि हाँ, हम आज की ही नशिस्त को, जो यही चंद लम्हात हैं, जो यही घंटा डेढ़ कुछ मिनट हैं हमारे पास इस क्लास के लिए दिए गए, हम उसमें खास क्या करें, उसमें जिद्दत क्या हो, उसमें ऐसा क्या हो जो हमारे लिए भी कोई नई चीज सीखने का बायस बन जाए। मैं बहुत ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगी, मगर अगर आप खुद गौर करें इन बातों पे, तो हमें खुद ब खुद वो नकात, वो पॉइंट्स मिलते चले जाएंगे जिन पे हमें तवज्जो देने की जरूरत है। तैयारी से मुराद ये भी हो सकती है कि जो भी मौजू हम पढ़ाने जा रहे हैं, आया वो किसी जुबान से है, वो किसी साइंस से है, वो किसी आर्ट और लिटरेचर से है, या वो किसी भी मौजू से है, उसमें नई तरक्की क्या हो चुकी है। किसी भी बायोलॉजी, फिजिक्स, साइंस, किसी भी रिलेटेड सब्जेक्ट से है, तो उसमें अब नई तहकीक क्या कहती है। अगर हम हर लेसन से भी पहले, या चलें एक दिन, एक हफ्ते के लेसन से पहले हम देख लें कि इस मौजू से मुतालिक नई तहकीक क्या आई है, हमारा अपना इल्म कितना बढ़ गया, और हम बच्चों को, अपने तलबा को भी नई चीज बता रहे हैं। तीसरी चीज जो हम क्या करते हैं,
ہم سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانک دیتے ہیں. ہم یہ بہت کم سوچتے ہیں کہ جو طلباء ہیں، جو سامعین ہیں ہمارے، ان کی نوعیت کیا ہے، وہ کس لیول پہ ہیں، انہوں نے کیا دیکھا ہوگا، انہوں نے کیا سنا ہوگا اس سے متعلق پہلے. ہم اس کو انٹرسٹنگ کیسے بنائیں، ہم ان کو ایسا کیا بتائیں جس سے ان کا شوق اس موضوع میں بڑھ سکے، جس سے ان میں وہ کشش پیدا ہو کہ وہ اور زیادہ اس موضوع کو سمجھیں یا سیکھیں. ایک اور چیز جو ہم کرتے ہیں، سارا دن پڑھا پڑھا کے تھک جاتے ہیں نا ہم. صبح سے کلاسز لیتی ہوں میں، تقریباً شروع کرتی ہوں 8 یا 9 بجے اپنی روٹین، اور رات کے 8-9 بجے تک میرا یہی کام ہوتا ہے. تو وہ شام والی کلاس میں اکثر پھر ہوتا ہے کہ میں کہتی ہوں بس اب بولے نا کوئی بھی، اب تم بولو نا. ویسے تو صبح والی کلاس میں بھی ہوتا ہے، ہمیں چائے اگر ٹھیک نہ ملی ہو، یا وہ جب ہم پرنسپل کے پاس سے ہو کے آتے ہیں تو موڈ تھوڑا سا خراب ہو جاتا ہے اکثر. نہیں کہتے ہیں خاموش ہو کے بیٹھیں، کسی کی زبان کھولے نہ. ہم کتنا انکریج کرتے ہیں اپنے طلباء کو کہ وہ سوال کریں، وہ کھل کے ہم سے سوال کر سکیں. یا پھر اگر کسی بچے نے سوال کر ہی دیا ہے تو یہ کیسا بے وقوفانہ سوال ہے، یہ کوئی سوال تھا کرنے والا، تمہیں اتنی معمولی سی بات نہیں معلوم. مگر ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس رویے سے ہم نے کس قدر ان کی عزت مجروح کر دی، ہم نے کس قدر ان کے ذہن پہ وہ ضرب لگا دی ہے کہ شاید سوال پوچھنا برا تھا. ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ سوال پوچھا کیوں گیا ہے، یا اس سوال کے پیچھے کا سوال کیا ہوگا. یہ جو معمولی معمولی باتیں ہیں نا روزمرہ کی، ان پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم ایسا چاہتے ہیں کہ وہ ویسا ہی کریں جیسا ہم کہیں. ہم روبوٹ والا ریفلیکشن جو ہے نا وہ بچوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. تم کھڑے ہو جاؤ، تم بیٹھ جاؤ، تم اس میں یہ ایسے لکھو، تم ویسے لکھو. ہم ان کو اس طرح نہیں چھوڑتے کہ وہ کیا سیکھنا چاہتے ہیں، وہ کیا پسند کر رہے ہیں، یا وہ کیا کرنا چاہیں گے. اور یہ والی ساری جو باتیں ہیں یہ ہر لیول، ہر عمر پہ لاگو ہوتی ہیں. اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ یہ پرائمری اسکول تک محدود رہے گی، یا اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ یہ کالج لیول تک نہیں ہوگی. ہر عمر، ہر لیول، ہر سبجیکٹ، ہر موضوع پہ یہ چیزیں لاگو ہوں گی. ہوتا کیا ہے، یہ ہماری کلاس روم ہوگی. ہم اپنی کلاس کو ایسے بنا دیتے ہیں کہ جہاں بچے بھند کے بیٹھ جاتے ہیں، گھبرائے ہوئے بھی ہوتے ہیں، اور ان کی سوچنے کی صلاحیت وہیں پہ بند ہو کے رہ جاتی ہے. کیوں ایسا ہے یا نہیں؟ اگر کسی کا کوئی سوال ہو ابھی تک تو پلیز میں 1 منٹ کو پاز دیتی ہوں. اگر آپ کے کوئی سوال ہیں، چیٹ میں کوئی سوال ہے تو پلیز بتائیے. ماشاءاللہ کچھ کمنٹس ہیں چیٹ میں جو میں دیکھ رہی ہوں. ساجد صاحب آپ کی نظر سے کوئی سوال گزرا ہو تو پلیز بتائیے. جی میم، جسٹ اس میں کامنٹس ہیں، جیسے وہ محمد امجد خان صاحب ہیں، ان کا کامنٹ تھا ریگارڈنگ ٹو ٹیچ دا پیپل از اٹ از بیٹر ٹو ٹرائی ٹو ریچ دا اسٹوڈنٹس لیول، اینڈ فار دس وی ہیو ٹو پریپیئر اکارڈنگ ٹو دا اسٹوڈنٹس لیول. بالکل. اور
بہت خوب اور اس کے امجد بعد صاحب. پھر جی جی امجد خان صاحب ہیں. پھر ان کا دوسرا بھی یہ کمنٹ تھا, اٹ مینس دیٹ اٹ ازنٹ مین دیٹ وی کنسیڈر آر آل اسٹوڈنٹس ایٹ دا سیم لیول. تو بیسیکلی وہ آئی تھنک وہ ایج وائز یا اس بچے کی جو لرننگ ایبلٹی ہے اس کے حوالے سے اس کے لیول کی بات کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ اس پہ اگر کچھ آپ کہنا چاہیں. It means that doesn't mean that we consider all our students at the same level, as we cannot ask a fish to fly. بالکل امجد صاحب, ہم آگے اس پہ بات کریں گے بھی کہ ہر بچے پہ ہمیں توجہ دینی بھی ہے, اور ہر بچے, ہر طالب علم کی اپنی صلاحیت کے مطابق بھی ہمیں بات کرنی ہے. ہر بچے کی اپنی خصوصیات ہوں گی, اس کا اپنا ذہن ہوگا. اگر وہ ایک سبجیکٹ میں تیز ہے, دوسرے سبجیکٹ میں اتنا نہیں ہے, تو یہ سب ہمیں اسی طرح سے سوچنا پڑے گا کہ کس کے لیے کیا چیز مفید رہے گی یا وہ کیا کرنا چاہتا ہے. ہم اصل میں بچے کو مدد دینا چاہتے ہیں, مددگار ہونا چاہیے ہمیں اس کے لیے کہ وہ خود سوچ سکے کہ کیا چیز صحیح ہے اور کیا چیز نہیں. جو فی الوقت ہمارا نظام ہے نا, وہ سوچنے سمجھنے والی صلاحیت کو تقریباً بند کر دیتا ہے. جی سائرہ رحمان, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. What is the role of multiple intelligence in this perspective then? Sorry, say that again. What is the role of multiple intelligence in this perspective? Multiple intelligence. Yes, What do you mean by multiple intelligence? like Gartner's multiple intelligence theory. اوہ, بہت خوب, شکریہ یہ مینشن کرنے کا. میں بہت زیادہ واقف نہیں ہوں ملٹیپل انٹیلیجنس والے سے, مگر اگر آپ کچھ لمحے انتظار کیجئے, جو میری اگلی سلائیڈز ہیں میں وہاں تک اپنی بات کو لانا چاہ رہی ہوں, اور میری نظر وقت پہ بھی ہے, اس کے لیے ہم تھوڑا شارٹ ہیں اس وقت. بٹ میں کوشش کرتی ہوں کہ میں جلدی سے گفتگو کو اس پوائنٹ تک لے جاؤں جہاں پہ میں انٹیلیجنس والی بات کو ذکر کرنا چاہ رہی ہوں. اچھا جی, اب میں جی, کوئی کچھ کہنا چاہ رہا ہے؟ اوکے, ساجد صاحب پلیز ایک کام آپ کیجیے گا, کمنٹس کافی میں دیکھ رہی ہوں اس میں, اگر آپ وہ سیو کرتے جائیں تو انشاءاللہ ہم بعد میں ان کو نظر ثانی کر لیں گے, اور اگر اس میں کوئی سوال ہوا تو انشاءاللہ ہم کوئی ذریعہ نکال لیں گے اس کو پہنچانے کا جواب. جی اچھا, بہت شکریہ. سو کمنگ بیک ٹو دی سلائیڈز. اچھا, ہم نے اپنی کلاس روم کو ایسے تو بنا لیا, اب ہوتا کیا ہے جب ہم کلاس سے نکلتے ہیں تو کلاس کا نقشہ کچھ یوں ہو جاتا ہے. حقیقت ہے یا نہیں؟ ہماری موجودگی میں بچے کی صلاحیت جس پہ ہم نے تالا لگا دیا تھا, بعد میں بچہ جب وہ فری محسوس کرتا ہے, آسان محفوظ محسوس کرتا ہے, تو وہ اپنے مطابق وہ چیزیں کرتا ہے جو اس کے دل کو لگ رہی ہوتی ہیں. اب اس میں جہاں سے میں نے بات شروع کی بھی تھی, جہاں پہ میں نے ذکر کیا تھا اپنے واقعے کا کہ جو میرے ساتھ ہوا, اس میں ہمیں نئے طریقے تدریس کے سیکھنے کے, نئی نسل ہے وہ موبائل بہت ماہرانہ انداز میں چلاتی ہے, وہ کمپیوٹر چلاتی ہے, وہ ٹی وی وغیرہ سے دیکھ کے وہ ساری چیزیں ایڈز وغیرہ سے سیکھتی ہے جو اسے معلوم ہوتی ہے, اور ہمیں جدید انداز نہیں پتا ہوتے, تو ایک گیپ پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب وہ جدیدیت کے لیے ہمارے پاس بہت سارے ٹولز ہیں, جو رائٹ ہینڈ پہ آپ کچھ آئیکنز دیکھ رہے ہیں, کچھ تصاویر ہیں, یہ سارے تدریسی ٹولز ہیں جو آج کل استعمال ہوتے ہیں. جو پہلا والا ہے پریزی, وہ مختلف طرح کی پریزنٹیشنز وغیرہ کے لیے بنتا ہے, یوٹیوب چینلز ہیں,
آج کی میری نشست میں بھی گفتگو میں آپ پک کریں گے. جو میں نے سب سے پہلے یوز کیا پیڈلٹ اس کا نام ہے، کہ اس میں کس طرح سے آپ کے سوالوں کے جوابات بہت آسانی سے ریکارڈ ہو گئے. تو اس طرح بہت سارے ٹولز ہیں، اور آپ کو سوچنا پڑے گا کہ جو سبجیکٹ، جو بھی کلاس جس بھی لیول کے لیے آپ پڑھا رہے ہیں، اس میں آپ کس چیز کا استعمال کر سکتے ہیں، کون سا نیا ٹول ہے جس سے آپ بچوں کی توجہ حاصل کر سکتے. جو میرا ایک پسندیدہ ٹول ہے وہ ہے سٹوری ٹیلنگ. سٹوری ٹیلنگ جسے اب بیسٹ بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے، اور اس کو بہت زیادہ اس پہ ریسرچ بھی ہو رہی ہے کہ ہم کس طرح سے سٹوری ٹیلنگ کو یوز کیا جائے، اور اس کو ہر شعبے میں، ہر لیول پہ، ہر طرح کے تعلیمی ادارے میں اس کا جو استعمال ہے اس کی اہمیت ثابت ہو چکی ہے. اگر ہم دیکھیں تو یہ جو سٹوری ٹیلنگ ہے، کہانیاں سنانے والا کام، یہ تو ہمارا بہت پرانی میراث ہے. ہماری سینہ بس سینہ کہانی چلے آنا، یہ جو ہے وہ ایسٹرن ہسٹری میں بہت اہم ہے، مگر ہم اس کو بھولتے جا رہے ہیں اور ویسٹ اس کو اپناتا جا رہا ہے. اگر ہم واپس اس کی طرف آئیں تو کہانیوں سے سیکھنے کا عمل جو ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس میں ایک جذباتی توجہ حاصل ہو جاتی ہے. آپ کا ایک تعلق جو ہے آپ کے سامعین سے وہ پیدا ہو جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. تو میں چاہ یہ رہی تھی کہ آپ اس کو نوٹ کریں کہ سٹوری ٹیلنگ آپ کے سبجیکٹ کے حساب سے، آیا وہ سبجیکٹ قرآن اسلامک اسٹڈیز کا ہے یا وہ میتھس، سائنس، لٹریچر، کسی بھی شعبے کا ہے. ہر شعبے، ہر سبجیکٹ کے حساب سے سٹوری ٹیلنگ کا جو ہے استعمال وہ کیا جا سکتا ہے. اب وہ استعمال آپ کو کیسے کرنا ہے یہ آپ کو سوچنا پڑے. اگلا سوال جو میں آپ سے کرنا چاہتی تھی کہ ہم کس کو سکھاتے ہیں. ایک لمحے کو ذرا دوبارہ سوچئے کہ ہم کس کو سکھاتے ہیں. اس پہ جو گفتگو مجھے کرنی تھی وہ آپ کے پیڈلٹ کا جو تیسرا سوال تھا اس پہ میں پہلے ہی کر چکی ہوں، اور جو یہاں پہ ایک لنک دیا گیا ہے، یہ ایک ویڈیو لنک تھا جس میں ایک ماہر نفسیات ہیں اور ماہر ہیں بچوں کی، جو کہ اپنا تجربہ بتا رہی ہیں کہ بچہ کون ہوتا ہے. تو ہمیں اس بات پہ دوبارہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ آج کل کے زمانے میں فزیکل ایج، مینٹل ایج، ایموشنل ایج، اس کا تعلق کیا ہے اور وہ کیسے بدلتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. میں یہ والی ویڈیو کا جو لنک ہے وہ آپ کے چیٹ میں ڈال دیتی ہوں، اور تاکہ یہ آپ سیشن کے بعد اپنے طور پہ دیکھ سکیں. ابھی وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے میں اس کو نہیں پلے کروں گی. جو بات اس میں کرنے کی تھی وہ میں نے کر دی ہے. اگر آپ غور کریں کہ آج کل بچے اور بچیوں کی جو عمر ہے وہ میچور اتنے نہیں ہوئے، مگر ان کی فزیکل جو اپیرنس ہے، فزیکل میچورٹی ہے، وہ وقت سے پہلے آ چکی ہے. اسی طرح اگر ہم کمپیئر کریں اس چیز کو پچھلی صدی میں، تو پچھلی صدی میں کس عمر کا بچہ کیا کچھ کر رہا تھا اور آج کل اس صدی میں وہ کہاں پہ ہے. ہمیں خود یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جس عمر کو، جس کلاس کو ہم پڑھا رہے ہیں، وہ طلبہ، وہ بچے، وہ کس مینٹل، ایموشنل، فزیکل میچورٹی لیول پہ ہیں، اور ان کے لیے وہ سمجھنا کس طرح سے، کسی بھی موضوع کو سمجھنا کس طرح سے مناسب ہوگا، ہم کس انداز میں ان کو وہ چیز بتائیں. تو یہاں سے میں آگے بڑھتی ہوں
अगला सवाल ये था कि हमें अपने तलबा के साथ करीबी ताल्लुक पैदा करने की जरूरत है। हमें जरूरत है कि हम उनसे प्यार और मोहब्बत वाला ताल्लुक रखें। हम ये सोचते हैं कि बच्चों को पढ़ाना मुश्किल है। जो इस वाली स्लाइड पे वीडियो मैंने डाली है 3 मिनट की थी, मगर वक्त की कमी की वजह से अब मैं आपको नहीं ये दिखाऊंगी। ये उस ट्रेनर की वीडियो है जो जानवरों को सुधाती है। ये खातून फिल्मों में काम करने के लिए कई तरह के जानवरों को ट्रेनिंग देती है कि वो किस तरह से एक्ट करें उसमें। जब जानवरों को सुधारा जा सकता है तो हम तो इंसानी बच्चों को अशरफुल मखलूकात की बात कर रहे हैं। और मेन नकात यहाँ पे यही है कि वो प्यार देती है, वो ताल्लुक पैदा करती है हर उस जानवर से जिससे उसने काम लेना होता है, जिसको उसने सिखाना होता है। अगली स्लाइड पे भी एक वीडियो ही है और ये फाइल इंशाल्लाह हम आपसे शेयर कर लेते हैं ताकि जो भी ये लिंक्स हैं इसमें वो आप इस्तेमाल कर सकें। उन्हें चॉइस दी जाए। इस वाली वीडियो में भी मेन जो काम था वो यही था कि एक एनिमल ट्रेनर है, एक जानवरों को सुधारने वाली है, जो बता रही है कि वो जानवर को भी चॉइस देती है, बजाय इसके कि उनको सिर्फ कैद कर दे, वो चॉइस देती है कि वो उनको पिंजरे में रहना कैसे सिखाए। जिस वक्त उनके पास चॉइस होती है तो वो खुद अपनी मर्जी से उसमें उसके लिए रहना शुरू कर देते हैं। और हम अपनी क्लासरूम में उन तलबा को चॉइस नहीं देते जिनका ज़हन बहुत बड़े बड़े तजुर्बे करके दिखा सकता है, जो नई इन्वेंशंस कर सकते हैं। क्या हम सोचते हैं उस तरह से बच्चों को पढ़ाने लगे कि यही बच्चे कल को बड़े साइंसदान बन सकते हैं? इवन उसी वक्त में और पिछले कुछ सालों में ऐसा हुआ भी है कि हमारे शहरों से या देहातों से बच्चों ने बड़े रिकॉर्ड भी कायम किए हैं, मगर उसमें टीचर्स का किरदार कितना था? क्या हमने अपने क्लासरूम के 30, 35, 40 बच्चों में से किसी एक आध पे भी ऐसे तवज्जो दी है कि वो कोई रिकॉर्ड कायम कर सकें, या उनकी किसी सलाहियत को उजागर करने में उनकी मदद की है हमने? अगर हम गौर करें, और यहाँ पे मुझे इस तरह से आना चाहिए था, अगर हम सिर्फ ये सोच लें कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक बच्चों के साथ कैसा था, तो हमें बहुत मदद मिल जाएगी हमारा अपना रवैया अपने तलबा के साथ, बच्चों के साथ बनाने के लिए। और बहुत मामूली बातें हैं, हम सबको मालूम भी हैं, मुझे इसमें कोई तफसील देने की जरूरत है ही नहीं है। झूठ मत बोलो एक आम असूल है, मगर हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में सुबह से शाम तक भी अगर नोट कर लें, अपने क्लास में भी नोट कर लें, अपने साथी असातिज़ा के साथ देख लें, अपने मैनेजमेंट के साथ, प्रिंसिपल, एडमिन ऑफिस, दूसरों के साथ देख लें रवैया, कि हम आम गुफ्तगू में कभी मजाक के तौर पे या कभी एक नॉन सीरियस से अंदाज में आमतौर पे झूठ बोल जाते हैं। और जो चीज दिखाई दे रही होती है बच्चे उसको बहुत आसानी से पिक कर लेते हैं।
بچوں کے ساتھ ہم عام رویے کے طور پہ وعدے کر لیتے ہیں اور ہم پھر اس کو اگنور کر دیتے ہیں، ہم بھول جاتے ہیں، ہم توجہ ہی نہیں دیتے کہ کوئی وعدہ کیا تھا، مگر وہ ہم سنت سے بھی بغاوت کر رہے ہوتے ہیں، ہم یہ بات نہیں سوچتے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہمدرد بچوں کے لیے کوئی نہیں تھا، اور ہم کتنے ہمدرد ہیں۔ وہ جو ہمارے اساتذہ کے ہاتھ میں سوٹی ہوتی ہے، کیا وہ ہمدردانہ رویہ ہے؟